الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا، كان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان، إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات، ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات، وكان الله غفورا رحيما. وقال تعالى في مقام آخر: يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا هل أدل على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم.
وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. يا قال الحواريون نحن أنصار الله، فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم. قابل صد احترام بھائیو اور بزرگو، آج ایک بار پھر اللہ تعالیٰ نے یہ زرین موقع نصیب فرمایا کہ سیکرامنٹو کے سب سے قدیمی مسجد میں آنے کا شرف نصیب ہوا. آپ دیندار لوگ اور دین دوست لوگ یہاں جمع ہیں، مسجد میں جب اللہ والے جمع ہو جاتے ہیں تو اللہ کی رحمتیں متوجہ ہو جاتی ہیں اور دنیا ساری چلتی ہی ہے اللہ کی رحمت پر. تو ایسے موقع پر اگر آپ توجہ سے بات سنیں اور اللہ کی جانب توجہ کر کے اپنی مرادیں اور مقصدیں بھی مانگیں، رحمت کے نزول کے وقت دعائیں قبول ہوتی ہیں. لیکن دعائیں وہ جس کا کوئی تک بنتا ہو. ہم کبھی کبھار دعاؤں میں بھی اپنی چادر سے زیادہ پاؤں پھیلانا چاہتے ہیں، اپنی چادر سے زیادہ پاؤں پھیلانا کہیں بھی مناسب نہیں ہوتا. اس کو کہتے ہیں انتہا پسندی یا انتہا پرستی. حدیث میں جس کو کہتے طلب تو ابن ابی حاتم نے ایک حدیث نقل کی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہلک المتنطعون. لفظی معنی تو تنطو کا ہوتا ہے تکلف کرنا. حضور علیہ السلام نے فرمایا تکلف کرنے والے ہلاک ہو گئے، تکلف کرنے والے ہلاک ہو گئے، تکلف کرنے والے ہلاک ہو گئے. اب تکلف نام کس چیز کا ہے؟ جتنے آپ ہیں اس سے زیادہ اپنے آپ کو ظاہر کرنا. بازین آگے یہ ساری تعریف ہے تکلف کی، جتنا آپ ہیں اس سے زیادہ اپنے آپ کو ظاہر کرنا. قرآن کریم کے اندر اللہ کریم نے فرمایا وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحَا إِنَّكَ لَمْ تَخْرِقَ الْأَرْضَ وَلَمْ تَبْلُغَ الْجِبَالَ طُولًا. اب یہ آیت یہ بڑی غور طلب ہے. اللہ کریم فرماتے کہ اکھڑ اکھڑ کے میرے زمین پہ نہ پیرا کریں. اکڑ اکڑ کے پھرنے والا اپنے آپ کو اپنے قد سے زیادہ ظاہر کرنا چاہتا ہے کہ ہے تو وہ چار فٹ کا ایک ٹیڑھی قسم کا بندہ، اور وہ پریٹینڈ کرتا ہے کہ میں آٹھ فٹ کا شکیل
اور لاجوان. تو اس کے لیے اسے کیا کرنا پڑے گا؟ یا تو پنجوں کے بل اسے چلنا ہوگا یا پھر اپنی گردہ کو اس طرح کر کے تاکہ وہ لمبا نظر آئے، تو یا اپنی پاؤں سے محروم ہو جائے گا یا گردن سے محروم ہو جائے گا. تو اللہ کریم نے فرمایا کہ نہ پاؤں کو تڑواؤ اور نہ گردن کو تڑواؤ، اپنے دائرے میں رہا کرو، تکلف نہ کیا کرو. احمد فراز اردو کا ایک مشہور پاکستانی شاعر گزرا ہے، آپ لوگوں نے نام سنا ہے، رومانٹک شاعر ہے احمد فراز. تو اس نے کہا کہ تم تکلف کو بھی اخلاص سمجھتے ہو فراز، تم تکلف کو بھی اخلاص سمجھتے ہو فراز، دوست ہوتا نہیں ہر ہاتھ ملانے والا. ہاتھ ملانے کا تکلف ہر بندہ کیا کرتا ہے، لیکن ہر ہاتھ ملانے والا آپ کا دوست نہیں ہوتا، یہ تکلف کرنے والے لوگ ہوتے ہیں. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے، میری باتیں آپ کی ذہن میں آتی ہیں، میں جواب چاہتا ہوں، باتیں آپ سمجھ رہے ہیں؟ اور اگر اٹک والے بات نہ سمجھے تو میرے خیال میں یہ قیامت کی علامت ہوتی ہے. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ہلاک المتنا، کیونکہ کسی زمانے میں اٹک کا علاقہ یہ علم کے اعتبار سے بڑا مشہور علاقہ تھا. ہمارے سارے قابل قدر علماء آپ کے علاقے میں یا آپ کے علاقے کے علماء سے پڑے ہوئے تھے. آپ کے علاقے میں حضرت مولانا قطب الدین صاحب بہت بڑے عالم گزرے ہیں، پشتونوں کے شاہ ولی اللہ حضرت مولانا سیر الدین صاحب مشتوی رحمت اللہ علیہ بہت بڑے عالم گزرے ہیں، حضرت مولانا عبد الرحمن صاحب کامل پوری بہت بڑے عالم گزرے ہیں، حضرت مولانا عبد الحنان صاحب تاجک والے بہت بڑے عالم گزرے ہیں، حضرت مولانا عبد الدیان صاحب دامان والے بہت بڑے عالم. میرے خیال میں آپ لوگوں کو تو بھی نام ہی نہیں آتے ہوں گے. وہ دن ہوا ہوئے کہ پسینہ گلاب تھا، وہ دن ہوا ہوئے مولانا راج صاحب کہ پسینہ گلاب تھا، اب عطر بھی ملو تو محبت کی منہ نہیں. وہ دن ہوا ہوئے کہ پسینہ گلاب تھا، اور جب آپ آ گئے یہ اچھا ہوا. وہ دن ہوا کیا سر مسئلہ ہے کہ پشتونوں کا ایک مسئلہ ہے، یہ بدلہ بالکل نہیں چھوڑتے. اب مولوی صاحب نے سوچا کہ قادر صاحب بلائے بغیر وہ ہماری مسجد میں آ گئے، وہ یہاں سیکرمنٹو کی مسجد میں وین نہ گیا تو یہ تو پشتون کے داغ پر دب دمن پر دبا ہو جائے. تو آپ پہنچے جزا اللہ کہ وہ دن ہوا ہوئے کہ پسینہ گلاب تھا، اب عطر بھی ملو تو محبت کی وہ نہیں. وہ زمانے ہوا ہوئے جب آپ کا علاقہ وہ علم سے بھرپور تھا، علماء سے بھرپور تھا، اور یہ تب ہوتا ہے جب مادیت غلبہ نہیں کرتا. جب بھی مادے نے غلبہ کر دیا ہے انسانیت کا جنازہ نکل چکا ہے، کیونکہ مادہ یہ روحانی ترقی کو مانڈ کر دیا، یہ روحانی ترقی کو مروا دیتا ہے. قابل احترام بھائی اور بزرگ، ویسے تبرکن تو میں نے آپ کے سامنے ایک لمبی تلاوت کی دو مختلف جگہوں سے، لیکن پتا نہیں کہ ایک لفظ کا مفہوم بھی بیان کر سکوں گا یا نہیں. پاکستان جا کے ابھی بھی میں کسی جگہ مدرسے میں، یونیورسٹی میں، کالج میں، عام پبلک میں جاتا ہی مولوی صاحبان کو پتا ہے، تو میرا تو معمول کا بیان ہوتا ہے 3 گھنٹے، معمول کا درس ہوتا ہے 3 گھنٹے. یہ مدرسے میں 2 سال پہلے وہ بس مسئلہ یہ ہوا کہ بہت بڑا ہجوم تھا ختم بخاری میں، تو 5.25 گھنٹے ختم بخاری کر دیا، تو لوگوں نے کہا اتنی جلدی ختم ہو گئی. میں نے کہا انشاءاللہ پھر آدھا ختم اس کے بعد کریں گے. تو anyhow مسئلہ یہ ہے، وہاں تڑپ ہوتا ہے، تھوڑا بہت تڑپ نہ بھی ہو تو شرم کے مارے لوگ بیٹھے رہتے ہیں، اور یہ شرم اور حیا بھی بہت عجیب چیز ہے جو اللہ کریم نے انسان کو دیا ہے. جہاں سے شرم حیا اٹھ جاتا ہے ونس اگین
جہاں مادیت غلبہ پاتا ہے نہ حیا باقی رہتا ہے اور نہ شرم باقی رہتا ہے. میں نے کہا جب پیسے آ جاتے ہیں, مرد کی ماڈرنزم کا سب سے پہلے تقاضا یہ ہوتا ہے کہ وہ نمازوں کی چھٹی کر لیتا ہے یا پھر وہ مولوی جمعہ خان صاحب بن جاتا ہے, جمعے جمعے میں دکھائی دیتا ہے. اور عورتوں کا سب سے پہلا مظہر یہ ہوتا ہے کہ وہ پردے کو چھٹی کروا دیتے ہیں. یہ مادیت کے دو سب سے اولین اثرات. تو قابل احترام بھائی اور بزرگوں, وہاں مولوی صاحب کی دارالعلوم میں عصر کی نماز پڑھی, مولوی صاحب نے حکم دے دیا, تو ذہن میں یہ آیات آ گئی سورہ الاحزاب کی آخری, تو وہاں پڑھ دی. یہاں آ کے پھر وہی آیات ذہن میں تر و تازہ تھی تو دوبارہ پڑھ لی, لیکن ساتھ ساتھ کچھ دوسری آیات بھی کلک کر رہی تھی, تو میں نے کہا چلو اس کو بھی تبرکن پڑھ لیں. تو جو آیات میں نے پڑھی ہے سورہ الاحزاب کی آخری آیات ہے. اللہ کریم نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تکونوا کالذین آذوا موسیٰ. یہ یہود اپنے زمانے کے بڑے عجیب لوگ تھے, اور جیسا میں نے کل کسی جگہ کہہ دیا کہ کوئی بھی قوم نہ بحیثیت مجموعی اچھی ہوتی ہے نہ بحیثیت مجموعی بری ہوتی ہے. ہر قوم اور قومیت میں اچھے لوگ بھی ہوتے ہیں, زور سے برے برے, اور برے لوگ بھی ہوتے ہیں, اور ہر دور میں ایسا ہوتا ہے. یہ سٹیریوٹائپ اپروچ مجھے اچھا نہیں لگتا کہ ایک آدمی کسی قوم اور قومیت کے متعلق بحیثیت مجموعی کوئی ریمارکس دے, یہ فلاں قوم, یہ بڑی بری بات ہے. لا يسخر من قوم من قوم عسى ان يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى ان يكونن خيرا منهن. اللہ کریم فرماتے ہیں ایمان والو, کوئی قوم کسی دوسرے قوم اور قومیت کا مسخرہ نہ اڑائے, عین ممکن ہے کہ وہ قوم اس کی قوم سے بہتر ہو. اور پیچھے فرمایا کہ ولا نساء من نساء, عورتیں یا عورتوں کا کوئی گروہ کسی دوسرے گروہ کا مسخرہ نہ اڑائے. ممکن ہے عورتوں کا وہ دوسرا گروہ مسخرہ اڑانے والی گروہ سے بہتر. شیخ رحمۃ اللہ علیہ سے فرمایا, میں عرض کیا کہ حضرت قوم کا ذکر کیا اس کے بعد عورتوں کا ذکر مستقل کر دیا, حالانکہ جب میں نے کہا پشتون یا پشتون قوم تو یہ تو عورتوں کو بھی شامل ہوتا ہے. تو میں نے کہا جب کہا اسخر قوم من قوم عسى ان يكونوا من خير من, تو شیخ رحمۃ اللہ علیہ فرمائے کہ علمی جواب ہے. میں نے کہا وہ کیا ہے؟ اس نے کہا علماء اس پر متفق ہیں کہ قوم مردوں سے تشکیل پاتی ہے, عورتوں سے تشکیل نہیں پاتی. اگر عورتوں سے تشکیل پاتی تھی تو کوئی پشتون عورت کسی پنجابی خاندان میں بیاہی جاتی تو اس کے بچے پھر پشتون کہلائے جاتے. اگر کوئی پنجابی عورت پشتونوں میں بیائی جاتی تو پھر اس کے بچے پنجابی کہلائے جاتے, حالانکہ ایسا نہیں ہوتا. اور پھر شعر کہہ دیا کہ بنونا بنو ابنائنا و بناتنا بنوہن بنو ابنا بنوہن ابنا اور رجال الاباعد, بنونا کہ ہمارے بیٹے, بنونا بنو ابنائنا وہ ہمارے بیٹوں کے بیٹے, بنونا بنو ابنائنا و بناتنا اور جو ہماری لڑکیاں ہیں, بنوہن ابنا اور رجال الاباعدی تو ان کے جو بیٹے ہوتے ہیں وہ تو اپنے باپ کے بیٹے ہوتے ہیں. ایسا ہے یا نہیں؟ ذرا زور سے صحیح. یہ تو میں پھر سے علمی باتیں کرتا ہوں تاکہ آپ لوگوں کے ذہن میں کچھ علمی باتیں بھی آ جائیں. تو اس نے کہا کہ علمی جواب کے کیوں قوم کے بعد عورتوں کا مستقل ذکر کر دیا, اور کہا کہ عورتیں ناراض نہ ہوں, لیکن یہ مسخرے اڑانا زیادہ تر عورتوں کے مزاج میں ہوتا ہے. مرد مسخرے نہیں اڑاتے, مرد تو سیدھی سیدھی AK-47 لے کے بوم کرتا ہے. صحیح. اکبر الہ آبادی نے ایک بار ایک مزاحی شعر کہہ دیا, اور تو رسال الحسن تھے, مزاحی شعر کہا کرتے تھے,
اس نے کہا کہ ساری دنیا میں لڑائی جو زنانی ہوتی ہے، ساری دنیا میں لڑائی جو زنانی ہوتی، جنگ ہوتی بھی کہیں وہ بھی زبانی ہوتی، وہ زبان بہت سکھاتی ہے. اس طرح ہماری مائیں ہماری بہنیں ہمارے لیے قابل احترام ہیں، لیکن اللہ کریم نے جینڈر کو مختلف خوبیاں اور خصلتیں دی ہیں، کچھ کمال کی ہیں کچھ نقص کی ہیں، مردوں میں بھی ہیں کچھ کمال کی. اب مردوں کا کیا نقص میں آپ کو بتاؤں، مجھے کہ اور متوجہ ہو جائے، کسی عورت کو پانچ چھ چھوٹے بچے حوالے کریں وہ ہینڈل کر سکے گی، مرد کو دو چھوٹے بچے حوالے کریں تو دو گھنٹے بعد وہ پاگل بن جائے گا. وجہ کیونکہ اس میں یہ نقص ہے کہ اسے ہینڈل کرنا نہیں آتا، اس کے مزاج میں اللہ نے رکھا نہیں ہے. اس لیے ساری دنیا میں چھوٹے بچوں کا جو سکول ہوتا ہے ایلیمنٹری یا کنڈر گارڈن، اسپیشلی کنڈر گارڈن، اس میں میں نے مرد ٹیچر کبھی نہیں دیکھے، چاہے وہ گورنمنٹ سکول ہو، چاہے وہ پرائیویٹ سکول ہو، کرسچین سکول ہو، جو سکول ہو، سکھ سکول ہو، ہندو کا مسلمانوں کا، کنڈر گارڈن کے لیے جو ٹیچر لیتی ہے کون سی لیتی ہے؟ عورت. کیوں؟ چھوٹے بچے ان کو ہینڈل کرنا آتا ہے، اللہ نے ان میں حنون پیدا کر دیا ہے، چھوٹے بچوں پر شفقت پیدا کر دیا ہے. ویسے شفقت تو مرد بھی کرتے ہیں لیکن ہینڈل کرنا علیحدہ بات ہے، وہ ہینڈل کرنا عورتوں کی فطرت میں ہے، مردوں کی فطرت میں نہیں. ورنہ بچوں پر شفقت تو ہر کوئی کرتا رہتا ہے، کرتا ہے کہ نہیں؟ ذرا دور سے ایک حدیث میں آیا، صحیح مسلم الباس نے حدیث نقل کی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک بدو آئے، بدو کو آپ جاتے سہرائی عربی بدون، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سیدنا حسین تھے رضی اللہ تعالیٰ، ہم چھوٹے بچے تھے، آپ نے ہاتھوں میں اٹھایا تھا، لیف میں اٹھایا تھا، شفقت کا اظہار فرما رہے تھے، کس کر رہے تھے؟ اب کچھ لوگوں کے کلچر ہوتے ہیں، ان بدوؤں کے کلچر میں بچوں کا چومنا شامل نہیں تھا، یہ بری عادت معلوم ہوتی تھی، بچے کو چومنا چاہے اپنا بچہ ہی کیوں نہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح دیکھنے لگے، اَوْ تُقَبِّلُونَ الصِّبْيَانَ يَا رَسُولَ اللَّهِ، کیونکہ ہم کلچر میں اس طرح گوندے ہوتے ہیں کہ اس کا خلاف کہیں دیکھے تو ہم کہتے ہیں تو دین کی مخالفت ہو گئی، کیونکہ آپ کے سیلز پر وہ پرنٹ ہو چکا ہے، جیل بعد جیل اور نسل بعد نسل، جنریشن آفٹر جنریشن وہ آپ لوگوں کے پریکٹس میں آیا ہے تو وہ سیلز پر پرنٹ ہو چکا ہے. اب جیسے ہی آپ اس کا خلاف دیکھیں سیلز فوراً ری ایکشن کا اظہار کر دیتے ہیں کہ یہ کیا ہوا، تو پھر ہم کو وہ ایسا لگتا ہے جس طرح کوئی رواج کسی بھی معاشرہ میں رواج پائے اس کا رد کرنا، چاہے بہت بڑے عالم ہو، بہت بڑے محدث ہو، بہت بڑے مفسر ہو، آپ کے علاقے میں وہ اسقاط کی بوری چلتی رہتی تھی، آپ ان علماء سے پوچھیں جو اس رواج کے خلاف ڈٹے رہے کہ ان کو کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. اب بھی آپ گڑ گڑ چلاتے رہتے ہیں کہ نہیں؟ اب ختم ہو گئی. تو وہ رواج صدیوں سے چلا آ رہا تھا، مولوی صاحب اگر اس کا رد کرنا چاہتے تو پہلے 11 بار آیت الکرسی پڑھتے کہ کہیں لوگ نہ جھپٹ کر حملہ کرے میرے اوپر کہ یہ تو آپ دین کی مخالفت کر رہے ہیں. تبھی تو بدعات کا رد کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. اور ہمارے شیخ رحمۃ اللہ علیہ نے ہمیں وصیتیں دے دی فراغت کے وقت کہ جب آپ کسی جگہ پر جائیں، امام ہو، مدرس ہو، خطیب ہو، جو بھی ہو دین کا کام کرنے والے، تو فرمایا اگر وہاں بدعت ہے تو بدعت کا رد کو تو دین کا تقاضا ہے، لیکن حکمت دین کی اساس ہے، ایسے انداز سے رد کرے کہ ری ایکشن پیدا نہ ہو جائے، ورنہ وہ بدعت اور بھی زیادہ جڑ پکڑ لے گا اور آپ کی بات کو کوئی سننے کے لیے تیار نہیں ہوگا. تو اینی ہاؤ قابل احترام بھائی اور بزرگوں، اللہ کریم نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تکونوا کالذین آذوا موسیٰ. اب یہود میں بہت اولیاء گزرے ہیں،
بہت پاک لوگ گزرے ہیں، صحیح اللہ کے دوست گزرے ہیں، اب بھی ان میں اچھے لوگ ہیں بہت زیادہ، لیکن وہ اپنے پیغمبروں کو اذیت دیا کرتے تھے، اپنے پیغمبروں کو قتل کیا کرتے تھے، پیغمبر کو پیغمبر مانتے بھی تھے تو ذہنن ٹارچر بھی کرتے. قرآن کریم نے فرمایا وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا مُوسَى وَإِذْ قَالَ مُوسَى يَا قَوْمُ لِمَ تُؤْذُونَنِي وَقَدْ تَعْلَمُونَ أَنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ. اب اگر آپ پکچرائز کریں موسیٰ علیہ السلام کا یہ قول، تو اس نے اس طرح کر دیا کہ یار آپ یہ لوگ مجھے ذہنی اذیت کیوں دیتے ہیں، حالانکہ آپ کو پتا ہے کہ میں اللہ کے رسول ہوں اور آپ کے پاس بھجوایا گیا. اتنا موسیٰ علیہ السلام کو ٹارچر کیا تھا ذہنت کہ اس نے کہا یا قومی لمتو زوننی، آپ لوگ مجھے کیوں ٹارچر کرتے ہیں، وقت تعلمون انی رسول اللہ علیکو، حالانکہ آپ کو پتا ہے کہ میں اللہ کے رسول اللہ کا رسول ہوں اور آپ لوگوں کے پاس بھجوایا گیا. تو یہاں اللہ کریم نے فرمائی الذین آمنوا لا تکونوا کالذین آذوا موسیٰ، او ایمان والو ان لوگوں کی طرح نہ بنو جنہوں نے موسیٰ علیہ السلام کو ذہنی اذیتیں دے دی. اور یہ اس وقت کہا، آپ متوجہ ہیں؟ زور سے بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ الحمدللہ. یہ اس وقت اللہ کریم نے بات کہی جب عربوں کے ایک گندے رواج کا اللہ نے خاتمہ کرنا چاہا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قولاً تو اس کا بہت رد کیا، لیکن وہ بات ان کے ذہنوں میں ایسی رچی بسی تھی کہ بہت سارے لوگ اس کے ماننے سے ہچکچا رہے تھے. اور وہ باتیں تھی دو، ایک تو آسانی سے چھٹ گئی لیکن دوسرا ابھی تک رچا بسا تھا. پہلی بات تو یہ تھی کہ زمانہ جاہلیت میں وہ لوگ کبھی کبھار غصے میں آ کر اپنی بیوی سے کہہ دیتے کہ تم میرے لیے میری ماں جیسی ہو، انت علیہ کا ظہر امی. پھر ان کا رواج اور رواجی عقیدہ یہ تھا کہ جس طرح ماں آخر دم تک بیٹے کے لیے حرام ہوتی ہے، اس کے ساتھ نکاح نہیں کر سکتا، تو یہ بیوی بھی آخر دم تک ماں کی طرح حرام ہو گئی. تو ایک میر کہ وہ اپنے اس قول کے اساس پر حقیقت کو تبدیل کرنا چاہتے تھے، حالانکہ وہ تو اس کی ماں نہیں تھی، صرف اس نے کہہ دیا. اب اگر میں کہوں کہ یہ دیوار نہیں انسان ہے، تو میرے کہنے سے کوئی فرق پڑتا ہے؟ یہ انسان بن جائے گا؟ ذرا دور سے، یہ تو ایک مفروضہ ہے، ایک خام خیال، ایک تخیل ہے. تو ان کا یہ عقیدہ تھا. اللہ کریم نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دے دیا کہ ان سے کہہ دے وَمَا جَعَلَ أَزْوَاجُكُمْ أُمَّهَاتُكُمْ اِنْ أُمَّهَاتُهُمْ إِلَّا اللَّئِي وَلَدْنَهُمْ وَإِنَّهُمْ لَيَقُولُونَ مُنْكَرًا مِنَ الْقَوْلِ وَزُورًا. اللہ کریم فرمایا مَا هُنَّ أُمَّهَاتِهِمْ، وہ تو ان کی مائیں نہیں بنتی کہنے سے. اِنْ أُمَّهَاتُهُمْ إِلَّا اللَّئِي وَلَدْنَهُمْ، ان کی مائیں تو صرف وہ ہیں جو ان کو جنم دے چکے. اب ایک بندے کی ایک سے زیادہ مائیں بھی ہو سکتی ہیں، لیکن بائیولوجیکل ماں صرف ایک ہی ہوتی ہے. جینیالوجیکل ماں جس نے جنم، دو عورتیں ایک بچے کو ایک ساتھ جنم دے سکتی ہیں؟ ایک بچے کو تو ایک ہی عورت جنم دے گی، وہ اس کی حقیقی ماں ہوگی. دوسری اس کی دودھ والی ماں ہو سکتی ہے، دوسری اس کی سوتیلی ماں ہو سکتی ہے، لیکن اس کی حقیقی ماں ایک ہی ہے. تو فرمایا کہ کہنے سے آپ کی بیوی ماں کیسے بن جاتی ہے؟ اِن اُمَّهَاتُهُمْ إِلَّا اللَّهِ وَلَدْنَا، البتہ یہ ایسا گندہ کلمہ ہے. وَإِنَّهُمْ لَيَقُولُونَ مُنْكَرًا مِنَ الْقَوْلِ وَزُورًا، یہ جملہ جو یہ لوگ کہتے ہیں بہت بری بات کہتے ہیں، ایک ایسی جھوٹی اور گندی بات کہ اس سے بدبو آتی ہے. اب جب بدبو آتی ہے تو کچھ نہ کچھ اثر تو اس کا ہوگا. بدبو itself not to be approved but it will have its own after effects. بات صاحب انسان میں آگئے، میں I am trying to make you to understand کہ بدبو will never be approved، لیکن
اگر کسی نے بدبو والی چیز پھیلائی تو اس کا آفٹر ایفیکٹ تو ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ تو اللہ کریم نے فرمایا یہ بات تو بڑی بدبودار ہے لیکن اس کا آفٹر ایفیکٹ ہے. تو آفٹر ایفیکٹ اس کا کیا ہے؟ ہم فقہ میں اس کو کہتے ہیں مسألۃ الزہار، مسألۃ الزہار. اب یہاں تو ماں کا ذکر ہے، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ زہار کی تعریف کرتا ہے کہ اپنی بیوی کو تشبیح دینا اپنے کسی محرم ابدی عورت کے ساتھ. یعنی ماں کا تو ذکر ہے لیکن کامن علت ہے محرم ابدی، کہ جو بھی عورت تمہارے لیے مرتے دم تک حرام ہے، جو بھی عورت تمہارے لیے مرتے دم تک حرام ہے، اگر آپ نے اپنی بیوی کو زہار کی نیت سے وہی کلمے کہہ دیے تو وہ زہار بن جاتا ہے. تو اگر کسی نے عورت سے کہہ دیا آپ میرے لیے میری بہن جیسی ہیں تو یہ زہار کا مسئلہ ہے، میری بیٹی جیسے ہیں تو یہ، حالانکہ نس میں تو صرف ماں کا ذکر آیا ہے. مرزا نس میں کس کا ذکر آیا؟ ان امہاتم الا اللہ ولدنہ. یہی ہوتا ہے فقہا کا کمال، اللہ کریم ان کے قبر کو نور سے بھر دیں گے. تو قابل احترام بھائیو، اچھا آج لوگ اپنے تئیں خود آٹومیٹکلی فقیہ بن جاتے ہیں، صحیح، حالانکہ آپ ان کو کسی علمی مسئلہ میں ذرا موڑ دیوے پھر ان کو کوئی پتہ نہیں لگتا کہ ایگزٹ کہاں ہے اور انٹرنس کہاں ہے. ان کو نہ انٹرنس کا پتہ ہوتا ہے نہ پھر ایگزٹ کا پتہ ہوتا ہے، وہ تو ڈیڈ اینڈ پہ پھر کھڑے ہو جاتے ہیں ادھر ادھر کیوٹی کی طرح دیکھتے ہوئے. تو ارے خدا کے بندے، اپنے آپ کو امتحان میں کیوں ڈال، اپنے آپ سے زیادہ کا دعویٰ نہ کیا کر. اسے تنتو اور تکلف کہتے ہوئے پہلی والی بات آپ یاد رکھیں گے کہ تم تکلف کو بھی اخلاص سمجھتے ہو، فراز دوست ہوتا نہیں ہر ہاتھ میں جانے والا. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا، بلکہ اللہ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے کہلوایا، ما اسألكم علی من اجر وما انا من المتکلفین، کہ میں نہ تو اس دعوت پہ آپ سے کوئی اجرت مانگتا ہوں. ہم بھی مختلف سٹیٹس میں جاتے ہیں اپنے نہیں، دوست ہمیشہ تقاضا کرتے ہیں لیکن ہم اپنے یعنی جو ہم ارینج کر سکتے ہیں اس اساس پہ ان کا یا ان کی جو دعوت یا جو تقاضا ہے وہ اپنے پاس محفوظ رکھتے ہیں. جب موقع ہوتا ہے تو میں ساتھیوں سے کہہ دیتا ہوں کہ فلاں فلاں سے رابطہ کریں کہ ہم فلاں تاریخ کو آ رہے ہیں. تو ہمارا آنا کسی پر بوجھ اس لیے نہیں بنتا کہ ہم رہتے ہیں اپنے ہوٹل میں، ہوٹل لے لیتے ہیں اس میں رہتے ہیں، صحیح، اور اگر کانا نہ بھی ہو ہم بھوکے ہو کے بھی گزارا کھڑ جاتے ہیں. ورنہ کانے تو یہاں ڈھیر سارے ریسٹورنٹ ہوتے ہیں ہر جگہ الحمدللہ. تو ہم صرف ساتھی سے معلوم کرتے ہیں کہ کون سا ریسٹورنٹ جو ہے وہ کانا ذرا اچھا ہے. اور جب آپ لوگوں کے پاس آنا ہے کس کہیں بھی جانا ہو تو ہم ان سے کہہ دیتے ہیں کہ بھائی ہمارے کھانے پہ، وہ کہتے ہیں بھائی یہ کیا ہو سکتا ہے، یہ کیوں ہو سکتا ہے، کھانے کی فکر نہ کریں آپ ہمارے پاس رہتے بھی نہیں ہیں، کھانے کے یہ بے غیرتی تو ہم نہیں کر سکتے، صحیح. تو پھر وہ یعنی ہمارے لیے کھانے کا اس رات بھی جب ہم پہنچے تو ہمارے علاقے میں آگ لگی تھی، میں نے جمعہ کی نماز بھی نہیں پڑھی کیونکہ مسجد جا نہ سکا، سارے فری ویز بند تھے فرام آل اراؤنڈ، دیئر واز نو ایکسیس ٹو اوور مسجد. سب پھر میں نے ساتھیوں کو فون کیا کہ وہ فلاں سے کہہ دیں، ہمارے قرب دوست ہیں مسجد میں آتے ہیں، تو میں نے کہا کہ ان سے کہہ دیں ایمرجنسی میں کہ وہ نماز پڑھائیں. تو پھر اس نے جمعہ کی نماز پڑھائی. یہ لوگ بھی مجھے گھر سے اٹھانے کے لیے 25 منٹ کا سفر، 3 بجے سے لے کر 7:15 بجے ہمارے گھر آ پہنچے، کیونکہ یہ جاتے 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 کسی دوسرے اسٹیٹ کے قریب جا پہنچے، پھر وہاں سے مڑ کے ہماری طرف آئے اور پھر آ پہنچے. اور 4:15 گھنٹے تو 5 گھنٹے میں ہم سیکرامنٹو پہنچے، 4:15 گھنٹے میں ہم ایک کوچے سے دوسرے کوچے جا پہنچے. تو اینی ہاؤ ساتھیوں کو تو پتا تھا، بتا دیا تھا. تو حضرت الرحمان صاحب اور شیخ باسل شیخ سامر یہ دونوں کانا لے کے ہمارے ہوٹل کے کمرے میں انتظار کر رہے تھے. 1 بجے ہم پہنچے، بڑی پیار محبت سے کانا کھایا، اچھا کانا تھا. آج پھر ہم نے کہا کانا کہاں کانا ہے، تو الرحمان صاحب نے کہا کہ وہ کانا کیسے لگے، میں نے کہا کانا بہت اچھا تھا، تو اس نے کہا آج وہاں جا کے کھاتے ہیں. تو اینی ہاؤ ما اسألكم علیہ من اجر
وما انا من المتكلفين. اور ایک بات آپ کو بتاؤں، میں تو ایک ادنا سا طالب علم، علماء آج سے یہ عزم کریں کہ میں نے آج کے بعد دین کا کام کرنا ہے، کہیں اجرت کا ڈیمانڈ نہیں کرنا، کانے کا ڈیمانڈ بھی نہیں کرنا، پھر آپ دیکھیں گے کہ دین کیسے پھیلتا ہے. مجھے کسی نے کہا مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ نے جو کام شروع کر دیا پوری دنیا میں کیسے پھیل گیا. میں نے کہا اس لیے کہ وہ نہ کسی سے پیسے مانگتے تھے نہ کانا مانگتے تھے، بس بس بنیاد یہی ہے. ابھی تو میں عبدالرحمٰن صاحب سے میں نے رات ویسے مزاق کر دیا، میں نے کہا اب آپ کی جماعت کی مزاج تبدیل ہو گئی، ہماری مزاج ابھی تک تبدیل نہیں. اس نے کہا وہ کیسے؟ میں نے کہا اپنے ساتھ کھانے پینے کا سامان اور کیتلی اور ہانڈی اور سب کچھ گاڑی میں رکھ کر اسی کے ساتھ چلتے رہتے ہیں. اگرچہ آپ لوگ نہیں اجازت دیتے کہ وہ اپنا کھانا ارینج کریں، لیکن ہم اپنے ساتھ وہ سامان. میں نے کہا کہ ابھی تو میں نے بہت ساری جماعتوں کو دیکھا اپنے ساتھ سامان بھی نہیں لیے پھرتے، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ جس مسجد میں جائیں گے اور روٹی کا انتظام کر دیں گے. صحیح. اور میں نے کہا کہ شاید یہی وجہ تھی کچھ اصولوں کی مخالفت ہو گئی یا کمزوری آ گئی، تبھی تو کچھ تھوڑا بہت رفٹ ادھر ادھر ہوتا رہا. آپ کو سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی؟ کیونکہ یہاں بھی امریکہ میں کہتے ہیں کہ بیک ٹو دی بیسکس. کیا کہتے ہیں؟ جہاں بھی بس مسئلہ گڑبڑ ہو جاتا ہے تو اس کا معنی کہ پاٹ پٹڑی سے توڑ سکو کوئی پہیہ ادھر ادھر سر گیا ہے. کبھی ہمیں محسوس ہوتا ہے، کبھی نہیں محسوس ہوتا. ڈنگ والا ڈرائیور جو ہوتا ہے اسے پائے کی معمولی سے چین سے بھی احساس ہوتا ہے کہ مسئلہ کچھ گڑبڑ ہے. اور میرا جیسا انالی ڈرائیور جو ہوتا ہے اس کو تو کچھ بھی پتا نہیں ہوتا، اگر ٹرین نکل بھی گیا اسے پتا بھی پتہ لگ جاتا ہے کہ ابھی کچھ ہو گیا ہے گڑبڑ. ٹرین نکلنے سے پہلے ان کو کوئی پتا نہیں ہوتا. بلکہ میری گاڑی اللہ کریم نے ہمارے ساتھیوں کو جزائے خیر دے دے، میں تو صرف گاڑی چلاتا رہتا ہوں، مسجد آتے جاتے گاڑی چلاتا رہتا ہوں. اگر گاڑی پہ کوئی لائٹ آئے تو میں مسجد میں آ کے درس سے پہلے ان دوستوں سے کہہ دیتا ہوں کہ درس کے بعد یہ چابی لے کر وہ میری گاڑی کو دیکھے اس میں کوئی اس قسم کی لائٹ آ رہی تھی. صحیح. تو میں اتنا کوئی کن ذہن نہیں، اگر میں نے ذہن پہ زور دیا تو فائنڈ آؤٹ کر سکتا ہوں، لیکن میں نے اپنے ذہن کو وہاں صرف نہیں کرنا. میں نے کہا کہ میں یہ اپنے کام میں لگا رہوں گا اور آپ لوگ ذرا وہ چیک کر دیں کہ اس میں کیا ہو رہا ہے یا کیا کچھ مانگ رہا ہے. تو قابل احترام بھائی اور بزرگوں، عرض میں یہ کر رہا تھا کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہہ دیا الذین آمنوا، لا اللہ کریم نے فرمایا لا تکونوا کالذین آذوا موسیٰ، ان لوگوں کی طرح نہ بنو. تو میں نے کہا پس منظر یہ تھا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے کہہ دیا مائیں نہیں بنتی، لیکن ہے تو بدبودار قسم کی بات، تو کچھ آفٹر ایفیکٹس تو ہوگا. تو وہ انتظار میں تھے کہ کیا ہوگا. سو خولہ بنت سعد ایک بوڑھی عورت ہے اور اس کے میاں ہے اوس بن ثابت، وہ بوڑھے بھی تھے بیمار بھی تھے، انسان ہوتے ہیں صحابہ بھی انسان تھے، لیکن وہ انسان تھے کہ نہیں؟ آر اگر جائیں کہ انسان تھے، لیکن انسان تھے. فزیکل سٹرکچر کا تعلق تو فزیکل رول سے ہوتا ہے، فزیکل اثرات سے ہوتا ہے. تو اس میں ذرا چڑچڑا پن پیدا ہو گیا تھا، جو آدمی جدی غصے ہو جاتا ہے تو اس کو غصہ آ جاتا. اس کو غصہ آیا، اس نے اس بڑھاپے میں اپنی بیوی سے کہہ دیا کہ علیہ کا ظاہر امی، تم میرے لیے میری ماں کی پیٹ جیسے ہو. اب زمانے جائے گی عرصے تو عقیدہ یہ چلا آ رہا تھا کہ یہ تو فار ایور حرام ہو گیا. اب ایک روایت تو دوسری ہے، لیکن میں جس روایت کو لے لیتا ہوں وہ یہ ہے کہ خولہ بنت صعلبہ رضی اللہ تعالی عنہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی. اس نے کہا اللہ کے نبی، میرے شوہر جو میرے سجے چچازاد بھی ہیں، میرے چچازاد بھی ہیں، اس نے مجھے یہ کہا ہے، تو اس کے عیادت تیمارداری خدمت کے لیے کوئی بھی نہیں، اور ایسے بوڑھے سے تو پھر اپنے بچے بھی دور دور باتے ہیں. صحیح. یہ عورت کی مجبوری ہوتی ہے، وہ مری جو بھی ہے اسے سہنا ہے، وہ رہتی ہے ساتھ. تو خولہ بنت ثعلبہ رضی اللہ عنہ کہ وہ میرے چچا میرے شوہر ہے، لیکن اس نے یہ کلمہ کہہ دیا ہے خدمت کے لیے بھی کوئی نہیں، تو کیا ہوگا؟ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اراک قد حرمت علیہ، مجھے تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ آپ اس کے لیے حرام ہو گئی ہیں.
تو پھر اس نے کہا کہ جتوں اس کی خدمت کا کوئی نہیں، یعنی مینز کہ وہ امپلیسٹلی یہ کہنا چاہتی تھی کہ اگر بی بی نہیں تو کیا چچا زاد کی حیثیت سے اس کے پاس رہ سکتا ہوں؟ تو کبھی کبھار بہت سارے بڑا پہلے پرائی خاتون وہ تو necessity یا نظریہ ضرورت کے تحت آپ کی خدمت میں رہ سکتی ہے، لیکن جس بیوی کے ساتھ آپ کا شادی اور نکاح والا تعلق رہا تھا اور آپ نے اس کو چھوڑ دیا ہے یا آپ لوگوں کا نکاح ختم ہو گیا ہے، تو وہاں شریعت اجازت نہیں دیتی کہ وہ شیطان تو بوڑھے کے ساتھ بھی موجود رہتا ہے، صحیح؟ اور وہ پردہ تو ان کے درمیان سے پرانے زمانے میں ٹوٹ گیا تھا۔ پرائے عورت کے حوالے سے اس قسم کی حرکت کرنا وہ تو بڑے دل گردے کی بات ہے، اللہ بچائے رکھے، لیکن جس عورت کے ساتھ وہ پردہ ختم ہو چکا ہے ایک بار، تو وہاں تو پھر کوئی رکاوٹ مکاوٹ نہیں، یعنی وہاں نیچر کے اندر کوئی ریزسٹنس نہیں ہوتی یا کوئی ہڈل بندہ محسوس نہیں۔ تبھی تو یہ جو طلاق شدہ عورت ہے، اگر رجعی طلاق نہ ہو، بائن طلاق، رجعی طلاق نہ ہو، بائن طلاق ہو یا مغلظ طلاق ہو یا کورٹ کا تنسیخ ہو، وہ بھی بائن ہوتا ہے، تو اس صورت میں عورت کے لیے نفقہ اور سکنا دینا عدت کے دوران یہ شوہر کی ذمہ داری ہے، لیکن ایسی سکنا کہ وہاں عورت اور ان کا ایک دوسرے پہ نظر نہ پڑے، کیونکہ شی از پروسیڈنگ ٹوارڈز دی پاسنگ آف عدہ ٹو بیکم حرام اینڈ اسٹرینج وومن۔ رجوع کا کوئی تصور تو ہے نہیں بائن میں اور محلس میں، صحیح؟ اب پردہ توڑ کے درمیان پہلے سے ٹوٹ چکا ہے، اگر اور بھی دور سے بے نظر پڑے تو شاید وہ جم کر جائے۔ تو قابل احترام بھائیو اور بزرگوں، میں عرض آپ لوگوں کو بات ذہن میں آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی ہے؟ ذرا زور سے آ رہی ہے، لیکن آپ کہیں گے یہ مولوی صاحب نے ہمیں کس مصیبت میں پھنسایا، ہمیں تو کوئی سویٹ قسم کا قصہ ہونا چاہیے تھا، کیونکہ مولوی نے ہمیں قصوں پر ڈال دیا ہے، یا قصوں پر ڈال دیا یا سی این این اور فاکس نیوز پر ڈال دیا ہے، کیونکہ مولوی جس دن مولوی بن جاتا ہے اسی دن وہ کتاب پہ ہاتھ رکھ کر قسم کر جاتا ہے کہ میں نے 7 سال آپ لوگوں کو اٹھائے رکھا، آج کے بعد مجھے آپ کی قسم کہ میں آپ کو پھر دیکھوں گا بھی نہیں۔ پھر مولوی نے قسم اٹھائی ہے کہ وہ کتاب کو ہاتھ ہی نہیں لگاتا۔ مولوی صاحب میں سچ بولتا ہوں، جھوٹ بولتا ہوں؟ ذرا غور سے، آپ کی بات نہیں کر رہا۔ تو اینی ہاؤ میں عرض یہ کر رہا تھا کہ خولہ بنت ثعلبہ رضی اللہ تعالی عنہ، اب حضور اسلام کہتے تھے، وہ پھر بات پھر کہ پھر صلی اللہ کریم نے فرمایا قد سمع اللہ قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي الى الله والله يسمع تحاورها، اور اس کے بعد ان اللہ سمیع بصیر، اللہ کریم فرماتے قد سمع اللہ قول، میرے نبی اللہ نے سن لیا اس عورت کی بات، تو جادل کفیزہ جو آپ کے ساتھ آرگومنٹس کر رہی تھی اپنی شوہر کے حوالے سے، وہ تشتکی اللہ، اور وہ اللہ کو اپنی کمپلینٹس اور درخواست بھیج رہی تھی کہ خداوندہ کوئی صورت نہیں کرایا، وہ تو بوڑھا آدمی ہے، بیمار بھی ہے، کوئی ہے بھی نہیں خدمت کے لیے، ورنہ ایسے بڑھاپے میں ہماری عورت اس کو چھٹکارا ملے، الحمدللہ شکر ہے کہ جان چھوٹ گئی، یہ کیا بوڑھے کو میں اٹھا کے رکھتی، یہ پاک لوگ تھے۔ تو اللہ کریم نے فرمایا تشتکی الی اللہ واللہ یسمع، میں یہ سچ بولتا ہوں یا جھوٹ بولتا ہوں؟ مجھے جھوٹ بولنے کی عادت نہیں، الحمدللہ۔ ابھی میں مول صاحب کے مسجد دارالعلوم میں کہہ رہا تھا، میں نے کہا کہ یا پتہ نہیں کہ دوسرے جگہ، میں نے کہا کہ میں نے تحفظات اور ریزرویشن کا بٹن وہ توڑ دیا ہے، میں جب بات کرتا ہوں تو میں فلٹر نہیں لگاتا، صحیح؟ میں سیدھی سادھی بات کروں، کیوں؟ اگر سیدھی سادھی نہ بات کروں تو اللہ کے ساتھ بھی چیٹنگ ہے، رسول پاک کے پاس بھی چیٹنگ ہے، آپ مسلمانوں کے ساتھ بھی چیٹنگ ہے۔ تو فرمایا وہ تشتکی اللہ، وہ اللہ کو بار بار کمپلینٹ کر رہی تھی، شکایت بھجواتی رہی، خدا ان کا کوئی صورت نکلا ہے۔ تو اللہ کریم نے فرمایا اللہ سمیع و بصیر، یقیناً اللہ تو سنتا بھی ہے اور دیکھتا بھی ہے، ہر ایک کو سنتا ہے، ہر ایک کو دیکھتا۔ پھر اللہ کریم نے حل بتلا دیا، اللہ کریم حل بتلا دیا کہ جو لوگ اس عمل کو کہتے ہیں زہار، کہ جو لوگ اپنی عورتوں سے زہار کر جاتے ہیں
اور پھر وہ ایک ساتھ رہنا چاہتے ہیں تو انہیں کفارہ ادا کرنا ہوگا، اور کفارے میں یا تو وہ 60 دن روزے رکھیں گے، 2 مہینے روزے رکھیں گے، یا پھر 60 مسکینوں کو کھانا کھلائیں گے، یا پھر ایک غلام یا کنیز کو آزاد کریں گے۔ اب جب تک یہ 2 مہینے روزے مکمل نہیں کیے وہ ایک دوسرے کو ہاتھ نہیں لگا سکتے، جب تک غلام کو آزاد نہیں کیا وہ ایک دوسرے کو ہاتھ نہیں لگا سکتے، جب تک 60 مسکینوں کو کھانا مکمل کھلایا نہیں تو اس پہ اختلاف ہے کہ درمیان میں جب 30 نے کھانا کھایا تو کیا وہ جا کے کچھ کر سکتا ہے؟ تو بعض فقہا کہتے ہیں کہ ہاں وہاں پہ یہ قید نہیں، اس میں قبل من قبل یا تماسا والا قید نہیں، بعض فقہا نے قیاساً اس پہ بھی کہہ دیا کہ نہیں، جب تک 60 کے 60 نہیں کھاتے تو یہ دونوں ایک دوسرے کو ہاتھ، ذرا زور سے، اس کو کہتے ہیں زہار۔ تو یہ ایک چیز تھی جو اللہ کریم نے اس طرح ختم کر دی۔ اور آپ کو صاف صاف ایک دوسری بات بھی بتلا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جاندار حکمران تھے کہ بے جان؟ اس جیسا جاندار حکمران تاریخ انسانی نے کبھی دیکھا نہیں۔ تو یہ جاندار حکمران ایک بار صحابہ کے ساتھ کہیں جا رہے تھے، ایک بوڑھی خاتون لاٹھی اٹھا کے اس طرح خمیدہ کمر یہ آ رہی تھی، صحیح، اب امیر المومنین کو دیکھ لیا تو بجائے اس کے کہتے امیر المومنین، نے کہا عمر، کیا کہتے؟ حضرت عمر کو بچپنے میں مکے میں یہ عورتیں کیا کہتی تھی؟ عمر، پیار سے چھوٹے بچوں کو لوگ اس کے کہنا، اس نے کہا عمر، حضرت عمر دوڑ کے، یہ اماں کیسے ہو، اتنی ٹھیک ہے، آپ کہاں جا رہی ہیں؟ اس نے کہا دیکھیے آپ عمر، میں آپ کو اس وقت سے جانتی ہوں جب آپ مکہ میں ہوتے تھے، گلی کوچوں میں ادھر ادھر لڑکوں کے ساتھ پھرا کرتے تھے، اس وقت سے آپ کو جانتا ہوں جب بے بکریاں چراتے تھے، اور لگی رہی، اور جب آپ یہ کرتے تھے بوڑھیاں بڑی تیز ہوتی ہیں، وہ بھی بڑی تیز تھی۔ تو حضرت عمر کو کہتی رہی کہ ایک صحابی، اس نے کہا یہ کون سی عورت ہے، یہ تو عجیب عورت ہے، امیر المومنین کو اس انداز سے ایڈریس کر رہی ہے، اتنی سخت باتیں کر رہی ہے۔ تو اس نے کہا اماں لا تقل لی بھی ہکذا، ماں اس طرح امیر المومنین سے بات، حضرت عمر خاموش، آدمی خاموش ہو گیا، دوسرے نے تو جرات ہی نہیں کی کہ ایک کو خاموش کروائے دوسرے کو بھی خاموش کرتا۔ اچھا اب جو سو رہے عورت نے اپنی باتیں سنائی پھر روانہ ہو گئے، حضرت عمر آ گئے ساتھیوں کے ساتھ، اس نے کہا جی کون تھی، ہم تو آپ کو جانتے ہیں، آپ تو قیصر کی بات کو اس طرح نہیں سنتے، بوڑھی کی بات کو اس طرح سنتے رہے، آپ تو قیصر کو ڈنکے کی چوٹ پہ بات کر جاتے ہیں، کسرا کو اس طرح ڈنکے کی چوٹ پہ بات کر جاتے ہیں، یہ عورت، یہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ، میں آپ نہیں جانتے کو، اس نے کہا نہیں، اس نے کہا یہ وہ خاتون ہے جو زمین پہ بات کرتی ہے اللہ سننے کے لیے متوجہ ہو جاتا ہے، عمر کون ہوتا ہے کہ زمین پر، اس نے کہا یہ کون تھی، اس نے کہا سورہ مجادلہ نہیں پڑھی، قسم اللہ قول اللتی تجادلک، اب قصہ تو مشہور تھا، صحابی فوراً بھاگ کر، اس نے کہا جی حضرت خولہ ہے، اس نے کہا یہ خولہ بھی پسا رہا ہے جس کا وہ قصہ ہے قرآن کریم میں کہ قسم اللہ قول اللتی تجادلک فی زوجہ وتشتکی الی اللہ واللہ یسمع تحاورکما۔ تو ایک تھا یہ مسئلہ، اور دوسرا مسئلہ تھا متمنا اور ایڈاپٹڈ سن کا، زمانے جاہلیت میں ان کا عقیدہ یہ تھا کسی پرائے بیٹے بیٹی کو عالمی مولا بنا دے، بیٹا بنا دے یا بیٹی بنا دے، تو وہ کہتے تھے یہ بالکل 100% اس طرح ہے جس طرح آپ کا آپ سے پیدا شدہ بچہ، ریئل سن یا ریئل ڈاٹر کی طرح، حالانکہ ریئل ڈاٹر اور ریئل سن وہ تو جینیٹکلی تھا، وہ لیگلی بھی تمہارا ہے اور جینیٹکلی بھی، جینیٹکلی ڈی این اے ٹیسٹ، اور لیگلی اس کی ماں آپ کے ساتھ بیاہ ہی گئی تھی اور اس شادی کے پس منظر میں ایک بچہ پیدا ہو گیا، تو لیگلی اور شرعی بھی تمہارا بچہ اور جینیٹکلی بھی تمہارا بچہ، جبکہ یہ تو لیگلی بھی تمہارا بچہ نہیں ہے، کسی اور کا ہے اور جینیٹکلی تو ہے نہیں، تو یہ اس بچے کی طرح کس طرح ہو سکتا ہے؟ ہاں البتہ آپ نے اس کو ایک مقام دے دیا اور اس کو اپنا بیٹا کہہ دیا یا بیٹی کہہ دیا، لیکن اس سے ریالٹی کا تبدیل نہیں ہو سکتی، حقیقت تبدیل نہیں ہو سکتی، یہ تو اس کا بیٹا ہوگا جس کا تھا، اس کی بیٹی ہوگی جس کی تھی،
لیکن مشرکین کا عقیدہ اس طرح سمجھتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کس کا ٹیلی فون ذرا آپ کرنا شروع. تو وہ ریئل بیٹا تو ہو نہیں سکتا, وہ ریئل بیٹی تو ہو نہیں سکتی. تو اب جب نہیں ہو سکتی تو اس کا کیا ہوگا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قولاً اس کا بھی بڑا رد کیا, لیکن میں نے کہا کہ راسخ رواج وہ پھر آسانی سے نکل گا نہیں. تو یہاں بھی عملاً رد اللہ کریم نے کروانا چاہا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر. دیکھیے جو رواج معاشرے میں اور گندی رواج وہ جڑ پکڑ چکا ہو تو اس کے لیے محلے کے مولوی صاحب نے سب سے پہلے عمل ہی اختیار کرنا ہے. وہ عمل اس کی مخالفت کرے, یعنی عمل سے ثابت کرے, پھر لوگ اس کو فالو کریں گے. اگر وہ صرف یہاں بیان سے اس کا کڑا کرنا کرنا چاہتے ہیں تو اس سے نہیں ہوگا. خیر ہمیشہ عمل سے آتا ہے. خیر کس چیز ہے؟ عمل سے آتا ہے. قابل احترام بھائی اور بزرگوں, ایک بزرگ کے پاس کوئی بندہ اپنا بچہ لے آیا اور اس سے کہا کہ حضرت یہ جو میرا بچہ ہے گڑ بہت کرتا ہے, اس کے دانتوں میں کیڑے پڑ جائیں گے, اس کو وقت سے پہلے شوگر ہو جائے گا فار ایگزامپل, کہ میٹھا بہت کرتا ہے, تو آپ کے پاس لے آیا ہوں کہ آپ اپنا لعاب دہان اس کو دے دیں. اس طرح بزرگوں سے ہم کرتے تھے اس زمانے میں جی, اور یا دعا کر دیں یا کوئی وظیفہ میں بدلا دیں. اس نے کہا کہ کل اس کو لے آئے. وہ لے گیا. اب دوسرے دن جب لے آیا تو اس نے اس سے کہہ دیا اس طرح, اور پھر اسے کہا بیٹے میٹھا زیادہ نہ کھایا کرے. یہ چیلنج. اس نے کہا اچھا بابا جی نہیں کروں گا. اس نے کہا لے جاؤ. اب باپ نے کہا کہ بیٹھ بیٹھ سے گری آپ جاؤ. وہ نکل گیا. اس نے کہا بابا جی یہ بات تو آپ کل بھی کر سکتے تھے. میں کل بھی گھر سے آیا تھا, بہت دور ہے ہمارا گھر, آج پھر اسی بات کے لیے. اس نے کہا اصل میں کل میں نے خود میٹھا کھایا تھا. تو اگر میٹھے والا لعاب اس کے منہ میں ڈالتا تو اس سے تو اس کی علاج نہیں ہو سکتا تھا. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو بھی بات آپ کے منہ سے نکلتی ہے اس میں آپ کے اپنے نیچر اور عمل کا رنگ اور بو شامل ہو جاتا ہے. اور جب آپ کے عمل کا رنگ اور بو شامل ہو جاتا ہے وہ سننے والے پر عمل کر دیا اثر کر دیتا. تو اگر آپ کا اپنا عمل ٹھیک نہیں گندا ہے تو آپ کی اچھی بات بھی دوسرے پر گندا اثر کرے گا, اور اگر آپ کا اپنا عمل صحیح ہے تو دوسرے پر اس کا مثبت اثر ہوگا. صحیح ہے صاحب؟ تو قابل احترام بھائی اور بزرگوں, میں عرض یہ کر رہا تھا کہ اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا کہ عملاً آپ نے اس رواج کا قلع کا کس طرح قلع قمع کرنا ہے. تو اللہ کریم نے حکم دے دیا کہ آپ کی پوپی زاد بہن ہے زینب بنت جحش رضی اللہ تعالی عنہ. جحش یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پھپی کے شوہر تھے. اس کے ایک بیٹے عبداللہ بن جحش بہت بڑے جرنیل تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلا ایکسپیڈیشن اس کی سربراہی میں کفار کے ایک قبیلے کی سرکوبی کے لیے جب وہ اپرائزنگ کرنا چاہتے تھے مدینے میں, ابھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پورے سیٹل بھی نہیں ہوئے تھے کہ وہ کفار کچھ اپرائزنگ, حضور کو پتہ لگ گیا تو عبداللہ بن جحش سے کہہ دیا عبداللہ. اس نے کہا جی. اس نے کہا آ جائیں, آپ کے ساتھ میں 30 آدمیوں کا دستہ مسلح دستہ, آپ اس قبیلے کے سامنے کوئی فلیگ مارچ کریں, کیونکہ حکومت ہمیشہ ایسا کرتی ہے کہ کسی علاقے کو کنٹرول کرنے کے لیے کیا کرتی ہے وہاں, اس کو فلیگ مارچ کہتے ہیں, یعنی پولیس کی گاڑی اور موٹر سائیکلز اور اور کبھی اگر زیادہ خطرہ ہو تو پھر رینجرز کا فلیگ مارچ کراچی میں ہوتا ہے. تو لوگ دب جاتے ہیں دب جاتے ہیں کہ دب نہیں جاتے. کسی زمانے میں آپ کے ہاں ادھر ادھر ایف بی آئی کا فلیگ مارچ ہوا کرتا تھا تو آپ سارے لوگ مسجد میں ہی اس طرح آتے تھے کہ کہیں ہم لوگ اس میں نہ آ جائیں, فلاں کو اٹھا دیا ہے کہیں میں نے اٹھایا ہے, وہ فلاں مولوی صاحب کو لے گئے ہیں, مولوی مہراج صاحب پھر بھی چھک کے پیتے تھے فار ایگزامپل. تو این ہاؤ قابل احترام بھائی اور بزرگوں, عرض یہ کر رہا تھا کہ فلیگ مارچ ہوتا ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس طرح کا فلیگ مارچ کرواتے تھے, یعنی انہیں کہتے کہ قتل و قتال نہ کرو بتا کہ وہ ذرا دب جائیں کہ بھائی ہم وی آر ان ریڈ الرٹ, کیونکہ جب فلیگ مارچ ہوتا ہے تو اورنج الرٹ ہوتا ہے, وہ ریڈ الرٹ ہوتا ہے کہ ہم پورے تیار ہیں کسی بھی انکاؤنٹر کے لیے. تو وہ لوگ دب جاتے کہ ہم تو کہتے
نہیں اسے بے خبری میں اٹیک کر جائیں گے تو وہ تو بالکل سٹینڈ بائی ہے. تو عبداللہ ابن جحش حضور کے پیزاد تھے, بہت بڑے جنرل تھے, سید تو عبداللہ ابن جحش, اور یہ پہلے آدمی تھے جب اس کو امیر مقرر کیا گیا. میں اس دن درس میں ساتھیوں سے کہہ رہا تھا کہ امیر المومنین کا جو لقب ہے یہ سب سے پہلے مسلمانوں نے اس خود عبداللہ ابن جحش کو کہہ دیا امیر المومنین, حالانکہ وہ دستے کا امیر تھا لیکن اس کو کہہ دیا امیر المومنین. لیکن آفیشلی خلیفہ کے لیے امیر المومنین کا لقب کب سے شروع ہوا؟ ذرا زور سے, سیدنا عمر سے, کیونکہ حضرت ابو بکر کو امیر المومنین نہیں کہا جاتا تھا, اس کو خلیفۃ رسول اللہ, کیا کہتے ہیں, رسول اللہ کے خلیفہ. لیکن جب حضرت عمر خلیفہ بن گیا فساد, تو مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ وہ آئے مجلس میں, حضرت عمر بیٹھے تھے, تو اس نے سلام کیا, السلام علیک یا خلیفۃ اللہ, او اللہ کے خلیفہ السلام علیکم. حضرت عمر رضی اللہ تعالی فوراً کہہ دیا انما ہوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے خلیفہ زمین پہ تو اللہ کے رسول, اللہ کے ڈائر خلیفہ کون تھے؟ اللہ کے رسول تھے. تو اب حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی نے کہا فالسلام علیک یا خلیفۃ رسول اللہ, کہ پھر آپ پر سلام ہو او رسول پاک کے خلیفہ. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی فرمایا انما ہوا ابو بکر, رسول پاک کے خلیفہ تو کون تھے؟ ابو بکر تھے. تو مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی نے کہا فالسلام علیک یا خلیفۃ خلیفۃ رسول اللہ, کہ پھر آپ پر سلام ہو او رسول پاک کے خلیفہ کے خلیفے, او رسول پاک کے خلیفہ کے خلیفے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ فیضاً یطلو بک الامر یا مغیرہ, کہ مغیرہ اس طرح تو سلسلہ بہت دور تک چل جائے گا, میرے بعد جو آئے گا تو پھر اس کو آپ کہیں کہ السلام علیکم یا خلیفۃ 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 رسول اللہ, اور پھر جو آئے گا تو پھر کہے گا خلیفۃ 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 رسول اللہ, اور میرے خیال میں جب دسواں آئے گا تو پھر آپ ایک گھنٹے میں سلام کریں گے کہ السلام علیکم یا خلیفۃ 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 رسول اللہ. تو حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا کہ پھر آپ کو کیا کہا جائے, کیونکہ یہ تو احترام اور ادب کے خلاف ہے کہ آپ کو نام سے پکارے کہ السلام علیکم یا عمر, کیونکہ آپ ہمارے حکمران ہیں, ہمارے والی ہیں, تو والی کو تو اس طرح ایڈریس نہیں کیا جاتا, کچھ پروٹوکول بھی ہوتا ہے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اس طرح یعنی دیکھ لیا, تو اس نے کہا کہ انا امیرکم ولیتمونی علیکم, میں تمہارا امیر ہوں, تم لوگوں نے ہی مجھے یہ امانت دی ہے. انا امیرکم ولیتمونی علیکم, میں تمہارا امیر ہوں, تم لوگوں نے ہی مجھے اپنے اوپر امیر مقرر, وہاں سے یہ ٹائٹل بن گیا امیر المومنین کا. تو اینی ہاو عبداللہ بن جحش کی بہن تھی زینب بنت جحش رضی اللہ تعالی عنہ, تو حضور علیہ السلام کو حکم دیا گیا کہ اس کو آپ بیاہیں زید بن حارثہ جو آپ کے ایڈاپٹڈ سن ہیں. یہ زید بن حارثہ اپنی ماں کے ساتھ اپنے ننیال کے پاس آ رہا تھا, یہ ہے یمنی, بنیادی طور پر کیا یمنی, تو اپنے ننیال کے پاس آ رہا تھا. عرب کا تو ایک بے لگام قسم کا معاشرہ تھا حضور سے, حضور سے پہلے صلی اللہ علیہ وسلم, وہ کسی نے جب وہ اس طرح کرتے تھے ایک آدمی کو اغوا کرتے اس کو غلام بناتے تھے, بزرگ زید بن حارثہ نوجوان آدمی تھے اس کو غلام بنایا, لیکن بڑے ویل آف قبیلے سے تھے اور معزز قبیلے سے تھے, غلام بنا دیا, فروخت کر دیا منڈی میں, حکیم ابن حزام نے اس کو خرید دیا. کس نے؟ حکیم ابن حزام نے. حکیم ابن حزام رضی اللہ تعالی عنہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کے کزن ہیں. حکیم ابن حزام سے یہ غلام خرید دیا حضرت خدیجہ نے. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ جب حضور کے عقد میں آئی تو اپنے سب کچھ حضور کے حوالے کر, انکلوڈنگ غلامز, ناٹ اونلی ون غلام, انکلوڈنگ غلامز, سب کچھ. حضرت عائشہ فرماتی کہ حضور علیہ السلام مدینہ منور نے جب میں کوئی اچھا کھانا پکا لیتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے کہتے عائشہ کچھ زیادہ ہے, میں نے کہا جی ہاں میں نے کافی بنا لیا, اس نے کہا کچھ دے دو کہ میں خدیجہ کی فیملی کے لیے لے جاؤں. اب خدیجہ مدت ہوئی مکہ میں وفات پا چکی تھی, لیکن اس کے پہلے دو شوہروں سے اولاد تھی, اس کا ایک شوہر تھا ابو حالہ اور اس کا دوسرا شوہر تھا عتیق ابن عائض المخزومی. ہمارے عتیق کہاں ہیں؟ یہی ہیں کہ نہیں؟ اچھا, تو عتیق ابن عائض المخزومی وہ اس کا, اور دونوں سے اس کے بچے تھے,
بلکہ ابو ہریرہ کے ایک بیٹے تو صحابی ہیں، ایک بیٹے ہیں صحابی، روایات بھی کرتے ہیں. امام ترمذی نے شمائل میں اس سے ایک روایت کی ہے، حضرت حسن بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائے وعن الحسن بن علی وبی قال حدثنا فلان عن فلان عن فلان قال حدثنا فلان عن الحسن بن علی قال حدثني خالی ہند بن ابی ہریرہ. حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائے کہ میرے ماموں ہند بن ابی ہریرہ نے مجھے کہا. کس نے کہا؟ ہند بن، میرے ماموں. اب وہاں آدمی کنفیوز ہوتا ہے، حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا تو کوئی بیٹا نہیں تھا جو حضرت حسن کا مامو بن سکتا تھا، مامو تو وہ ہوگا جو فاطمہ کا بھائی ہوگا. نہیں، حضرت فاطمہ کا بھائی تھا ہند ابن ابی ہریرہ، کیونکہ ہند حضرت خدیجہ کے بیٹے تھے ابو ہریرہ سے. تو حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ میں نے حضور سے کہہ دیا کہ اللہ کے نبی، یہ خدیجہ ویسے کیسی عورت تھی؟ خدیجہ، مسئلہ یہ ہے، مجھے دیکھ، جب تک بیوی زندہ ہو میں نے کبھی کسی شوہر کو تعریف کرتے نہیں دیکھا، اور جب تک شوہر زندہ ہو کسی خاتون کو بھی میں نے کہیں گے سنا کہ اس نے میاں کی تعریف کی ہو، لیکن جیسے ہی ایک ان میں سے مر جائے تو ذرا کہتا بڑی اچھی خاتون تھی، صحیح. یا وہ کہتی ہے وہ فلاں کا باپ بہت نیک بندہ تھا بڑا، کبھی میرے تقاضوں میں کوئی کمی نہیں کی. ہم کہتے ہیں بھائی ہمیں پتا ہے کہ آپ لوگوں کی زندگی کیسی چل رہی تھی، لیکن ہم مردوں کی پوجا کرنے والے ہیں تو قبروں کو پھر بڑا سمجھتے ہیں، مردوں کو پھر بڑا سمجھتے ہیں. تو وہ ہمارے پشتوں کے ایک شاعر ہیں، علی خان بابا. تو اس نے کہا جی جو دیو جو تاسو بیشتے ہوں پکانو اس میں سلف کو لوئی جو قبر کانی، جب تک میں زندہ تھا آپ لوگ مجھے پتھر مارتے تھے، تو ابھی آپ آتے ہیں میرے قبر پہ وہی پتھر آپ چھوپے رہتے ہیں، یہی ہمارا مسئلہ ہے. تو کہا ہم مردہ پرست لوگ ہیں، ہم مرد. تو کسی نے مجھے کہا کہ یہ ہم مردہ پرست کیوں ہیں؟ میں نے کہا جب تک بندہ زندہ ہوتا ہے تو آپ کے لیے ایک چیلنج ہوتا ہے، کنفلکٹ آف انٹرسٹ. تو اگر آپ اس کی تعریف کریں تو آپ خود نیچے چلے جاؤ گے، اور یہ انسان کی مزاج، لیکن جب وہ مر جائے تو کمپٹیشن تو ختم ہو گیا کہ بہت بڑے آدمی تھے، ایسے سچے آدمی تھے، فلا فلا فلا. بھائی کل تک تو آپ اس کو کنڈیم کر رہے تھے، ابھی چیلنج نہیں تھا، کنفلکٹ نہیں. سو اینی ہاؤ، حالانکہ ریالٹی جو بھی ہو وہ کہنی چاہیے، ریالٹی جو بھی ہو وہ ذرا زور سے کہنی چاہیے. تو اینی ہاؤ میں عرض کر رہا تھا کہ حضور نے زید بن حارثہ صاحب سے نکاح کروایا، صرف نکاح ہوا. اب زید بن حارثہ اور زینب بنت جحش کا مزاج ایک دوسرے سے نہیں ملتا تھا، کیمسٹری ڈفرینٹ تھی. اور پھر یہ تھا کہ عربوں کے معاشرے میں یہ تو ٹائم لگتا ہے ذہن تبدیل ہونے میں، لیکن اب زید بن حارثہ مشہور تھا کہ غلام تھا، حالانکہ میں نے کہا اس کو بجبر غلام بنایا گیا تھا، وہ غلاموں کے قبیلے میں سے نہیں تھا، اس کو بزور تب حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ نے خرید لیا. جب حضور نے یہ احترام اس کی قبیلے و خاندان کا کیا تو حضرت عائشہ کیسی عورت تھی؟ تو حضور علیہ السلام نے فرمایا عائشہ وہ بہت اچھی عورت تھی، وہ سچ کہتے تھے، زندگی میں بھی کہتے تھے بڑے سچی عورت ہے. زندگی میں خدیجہ کہتی تھی محمد جیسا آدمی کوئی دیکھ نہیں سکتا. جب پہلی وحی آئی سب سے پہلی کنفرنس اور تسلی اور تائید کس نے کی؟ حضرت خدیجہ نے. اور اس کے کوالٹیز بیان کر دیے، ان کو اتنا حوصلہ دیا کہ کلا ہرگز نہیں، واللہ مجھے اللہ کی قسم ہے لا یخزیک اللہ ابدا، اللہ کبھی بھی آپ کو رسوا نہیں کرے گا. انک تحمل الکل وتکسب المعدوم وتقر الزیب وتعین علی الغائب الحق، کہ آپ وہ آدمی ہیں جو بے روزگاروں کو روزگار دلانے کے لیے کوشش کرتے ہیں. اکساب المعدوم انکا تحمل الکل، جو بندہ اپنے اوپر بوجھ بن جاتا ہے آپ اس کا بوجھ اٹھاتے ہیں. وتقر الزیب، آپ مہمانوں کی مہمانداری کرتے ہیں. وتعین علی نوائب الحق، جو آدمی حق پر ڈٹا ہے تو آپ اس کا ساتھ دیتے ہیں، اس کے سائیڈ بائی سائیڈ کھڑے ہو جاتے ہیں. تو ایسا بندہ اللہ کبھی رسوا نہیں کر. یہ زندگی میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہلی وحی آئی تو حضور علیہ السلام نے عائشہ سے کہہ دیا انہا آوتنی حین طردتنی القوم وصدقتنی حین کذبتنی القوم واعطانی ما لها کلها ورزقنی اللہ منها الولد، کہ یہ ایسی عورت تھی کہ جب کوئی بھی مجھے قریب نہیں آنے دیتا اس خاتون نے مجھے ایوا کر دیا، اس نے مجھے سینے سے لگایا. وصدقتنی، جب سارے لوگ مجھے جھوٹا کہتے تھے مجھے جھٹلاتے رہے، یہ خاتون پہلے ہی سانس میں کہتے اشہد انک رسول اللہ.
میں گواہی دیتی ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں. اور کہا جب میں نے نکاح کر دیا سب کچھ مجھے تما دیا کہ یہ ابھی. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کچھ مشکلوں پر لگا دیا, سب کچھ فقراء پر لگا دیا, سب کچھ حاجت مندوں. اور فرمایا وَرَزَقَنِي اللَّهُ مِنْهَا الْوُلْدُ, اللہ کریم نے اسی سے مجھے اولاد عطا کیا. کیونکہ اس وقت تک حضرت ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالی عنہ حضور کے عقد میں نہیں آئی تھی کہ اس سے بعد میں حضرت ابراہیم وہ پیدا ہوئے. اب مزید تفصیل واقعہ کا کیا ہے تو یار زندہ نماز کا باقی. جزاک اللہ سبارک اللہ فیک. میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا احسان رکھوں, اللہ کریم آپ سب کو دین دنیا کی خوشیاں نصیب فرمائے, اللہ تعالیٰ آپ کے گھر بار میں برکت نصیب فرمائے, اللہ تعالیٰ ہم سب کو دین پر چلنے کی توفیق نصیب فرمائے, اللہ کریم آپ سب کو فتن و آفات و بلیا سے محفوظ و معمون فرمائے. وصلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقی محمد و آلہ وصحبہ اجمعین. بھائی اذان دے دیں میرا چلو اذان کسی نے نہیں دیتا خاص میں سب کیسے وہ یہ میں آپ کو تقریر دے دی ہے.